بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے. جب سورج لپیٹ دیا جائے گا اور جب تارے بکھر جائیں گے اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے اور جب 10 مہینے کی گابھن اونٹنیاں اپنے حال پر چھوڑ دی جائیں گی اور جب جنگلی جانور سمیٹ کر اکٹھے کر دیے جائیں گے اور جب سمندر بھڑکا دیے جائیں گے اور جب پران شریروں سے جوڑ دیے جائیں گے اور جب زندہ گاڑی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ وہ کس قصور میں ماری گئی اور جب کرم پتر کھولے جائیں گے اور جب آسمان کا پردہ ہٹا دیا جائے گا اور جب جہنم دہکائی جائے گی اور جب جنت قریب لے آئی جائے گی اس سمے پرتیک ویکتی کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کیا لے کر آیا ہے. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. أتہ نہیں میں قسم کھاتا ہوں پلٹنے والے اور چھپ جانے والے تاروں کی اور رات کی جبکہ وہ ودا ہوئی اور صبح کی جبکہ اس نے سانس لیا. یہ واسطو میں ایک پرتشٹھت پیغمبر یعنی سندیش واہک کا کتھن ہے جو بڑی شکتی رکھتا ہے. سنگھاسن والے کے یہاں اچھ پد والا ہے, وہاں اس کا آدیش مانا جاتا ہے, وہ وشواس پاتر ہے. وَمَا صَاحِبُكُمْ بِمَجْنُونٍ وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينٍ وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَيْطَانٍ رَجِيمٍ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ أَنْ يَسْتَقِيمَ وَمَا تَشَاءُونَ إلا أن يشاء الله رب العالمين. اور اے مکہ والو, تمہارا ساتھی انمادی یعنی مجنو نہیں ہے. اس نے اس پیغمبر کو پرتیکش کھتج پر دیکھا ہے اور وہ پروکش کے اس گیان کو لوگوں تک پہنچانے کے معاملے میں کنجوس نہیں ہے, اور یہ کسی دھتکارے ہوئے شیطان کا کتھن نہیں ہے. پھر تم لوگ کدھر چلے جا رہے ہو؟ یہ تو سارے جہان والوں کے لیے ایک نصیحت ہے, تم میں سے پرتیک اس ویکتی کے لیے جو سیدھے مارگ پر چلنا چاہتا ہو, اور تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک سارے جہان کا رب نہ چاہے.